الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ حجرات چل رہی تھی, اس کی پہلی آیت کی تفسیر ہوئی تھی. اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب بیان فرمایا. یا ایہا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, کہ اپنی آوازوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند مت کرو. ولا تجہروا له بالقول, اور نہ آپ کے بارگاہ میں چلا کر کہو, جو آواز کو بہت بلند کر کے نہ کہو, کہ جہری بعضکم لبعض, جیسے تم میں سے بعض کا بعض سے چلا کر گفتگو کرنا, یعنی جیسے تم آپس میں چلا کے گفتگو کرتے ہو, اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس انداز سے آپ سے گفتگو نہ کرو. ان تحبط اعمالکم, کہ کہیں تمہارے اعمال اکارت نہ ہو جائیں. لا وانتم لا تشعرون, اس حال میں کہ تمہیں خبر بھی نہ ہو. تو یہ آیت حقیقتاً ثابت بن قیس بن شماس کے حق میں نازل ہوئی. آپ ایک صحابی رسول ہیں اور آپ کو ثقل سماعت تھی, آپ کے ساتھ تھی, یعنی آپ کو اونچا سنتا تھا. اور یہ قاعدہ ایسا عموماً فطری لحاظ سے ہوتا ہے کہ جس کو خود اونچا سنتا ہے وہ سمجھتا ہے شاید سامنے والا بھی میری بات کو نہیں سن رہا, کیونکہ جب وہ خود آہستہ بولتا ہے تو اپنی آواز کان تک نہیں پہنچ پاتی, تو وہ یہ گمان کرتا ہے کہ شاید سامنے والے کو بھی نہیں سنائی دے رہی ہوگی, تو فطری لحاظ سے وہ ذرا آواز کو تھوڑا سا بلند کرتا ہے. تو آپ اکثر نبی کریم کی بارگاہ میں ہوتے تو ذرا بلند آواز سے گفتگو کرتے تھے. اسی طرح نبی کریم کی بارگاہ میں کسی سے بات کرتے تو ذرا آپ کی آواز بلند ہو جایا کرتی تھی. جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو ثابت بن قیس بن شماس کو احساس ہوا کہ شاید یہ میرے حق میں نازل ہوئی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے میرے اعمال کو برباد کر دیا ہے. تو آپ روتے ہوئے وہاں سے چلے گئے اور آپ نے اپنے آپ کو ایک کمرے میں مقید کر لیا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے پڑوسی تھے اور وہ بارگاہ رسالت میں باقاعدہ حاضر ہوتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ کافی دن ہو گئے ثابت بن قیس نظر نہیں آ رہے. تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا, رسول اللہ, جب سے یہ آیت نازل ہوئی ہے تو وہ اپنے حجرے میں مقید ہیں اور وہ نکلتے نہیں ہیں. سرکار نے معاملے کے لیے بھیجا کہ معاملہ دریافت کرو. حضرت سعد گئے اور دریافت کیا تو انہوں نے کہا کہ اے سعد, میں تو جہنمی ہو گیا. اب تقویٰ, پرہیزگاری, ڈر, خوف, آپ دیکھیے کہ میرے مجھ سے آواز بلند ہوئی اور اللہ نے آیت نازل فرمائی, تو اب میرا تو بس سمجھ لیں آخرت معاذ اللہ شاید برباد ہو گئی ہے. تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے آ کے نبی کریم کو بتایا تو سرکار نے فرمایا کہ نہیں, وہ جہنمی نہیں بلکہ وہ اہل جنت میں سے ہیں. یہ غیبی خبر تھی جو نبی کریم نے ان کے بارے میں دی. تو گویا کہ نبی کریم نے سمجھا دیا کہ یہاں پر کسی عذر کے سبب آواز بلند کرنے والے کو منع نہیں کیا جا رہا, بلکہ بے ادبی کے ساتھ آواز کو بلند کرنا, غفلت کے ساتھ, بے احتیاطی کے ساتھ آواز کو بلند کرنا مقصود ہے اور وہ نہیں ہونا چاہیے. تو یہ اس سے معلوم ہوا, ادب یہ ہمیں بتا دیا گیا کہ نبی ہماری مثل نہیں ہیں. ہم آپس میں ایک دوسرے کے سامنے بلند آواز سے بات کر سکتے ہیں, چلا کے بات کر سکتے ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ضرور ہیں لیکن ہماری مثل بشر نہیں. وہ ایک کامل ترین بشر ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے مخلوق میں سب سے محبوب ترین بندے ہیں, محبوب ترین مخلوق میں سے ایک ہیں. لہٰذا اس کی بارگاہ میں بہت ہی ادب درکار ہے. ذرا بے ادبی ہوئی تو ایمان خارج ہو سکتا ہے. یاد رکھیے کہ مسلمانوں کا ایمان ہے کہ جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ظاہری میں آپ کا ادب درکار تھا, آپ کی وفات کے بعد بھی, پردہ فرما جانے کے بعد بھی آپ کا ادب ہونا چاہیے. لہذا روضہ رسول پر جب آپ جائیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی عطا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے حاضر ہونے کو ملاحظہ فرما رہے ہوتے ہیں. وہ اپنی قبر انور سے پوری کائنات کو ملاحظہ فرما رہے ہیں بعطاء الٰہی, ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ یاد رکھیے کہ زندگی میں جب روح ہمارے بدن میں ہوتی ہے تو اس کی طاقتیں بہت کم ہوتی ہیں, اور جب روح بدن سے نکل جاتی ہے تو ایک عام آدمی, حتیٰ کہ کافر و منافق کی روح کے اندر وہ قوت ہوتی ہے کہ وہ کروڑوں میل دور کی چیز دیکھ لیتی ہے اور اس کے لیے کوئی قریب اور بعید اور کوئی چیز رکاوٹ نہیں بنتی ہے. یہ صحیح حدیثوں سے مضامین ثابت ہیں کہ جب کافر و منافق کو قبر میں رکھا جاتا ہے اور منکر نکیر آ کر پوچھتے ہیں مر ربو کا ما دینو کا ما کنت تقول فی حق ہذا الرجل, اور وہ ان کے جوابات نہیں دے پاتا تو فرشتے کہتے ہیں کہ اوپر دیکھ. وہ دیکھتا ہے تو ساتوں آسمانوں کے اوپر اس کو جنت نظر آتی ہے,
اور وہ کہتے ہیں اگر تو ہمارے سوالات کے صحیح جوابات دیتا تو یہ تیرا ٹھکانہ تھا، پھر جنتی کھڑکی بند کر دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے قدموں میں دیکھ، وہ دیکھتا ہے تو اس کو جہنم نظر آتی ہے جو ساتوں زمینوں کے نیچے ہے اور وہاں کی آگ کی لپٹیں اس کی طرف آتی ہیں، تو اتنی یعنی جسم سے جب روح باہر نکلتی ہے تو اتنی اس کی اندر قوت پیدا ہو جاتی ہے کہ جنت جو کروڑوں میل دور ہے وہ نظر آنے لگ جاتی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں ہیں، جلوہ افروز ہیں، اور آپ کے سامنے جب کوئی شخص پہنچے گا تو بتائیے کیوں نہیں آپ اس کو ملاحظہ فرما لیں گے۔ لہذا جس طریقے سے سرکار کی صحبت میں کوئی اس زمانے میں صحابہ کرام تھے انہیں ادب سکھایا گیا، ہمیں بھی بہت وہاں پر ادب درکار ہے۔ لہذا سنہری جالیوں کے سامنے جا کر چیخنا، چلانا، شور مچانا یا بے ادبی کا مظاہرہ کرنا یہ بالکل غیر مناسب ہے۔ آپ یوں سمجھیں کہ جب آپ وہاں پہنچ گئے تو براہ راست نبی کریم کی نگاہوں میں ہیں، اور اس وقت کتنا ادب درکار ہے یہ آپ خود دیکھ لیجئے۔ لہذا بہت ہی ادب کے ساتھ حاضری ہونی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ منع فرمایا۔ اچھا، جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دیگر جو قریبی صحابی تھے وہ انتہائی کم آواز میں بولنے لگے، انتہائی پست آواز میں۔ بعض اوقات تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دریا فرماتے تھے کہ تم نے کیا کہا، یعنی اتنی آہستہ آواز کر لی تھی۔ تو ان کی پھر اللہ تعالیٰ نے مدح فرمائی اور تعریف فرمائی، ارشاد فرمایا کہ ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ، بے شک وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو نیچے کرتے ہیں، پست کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے رسول کے پاس، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا دل اللہ تبارک و تعالیٰ نے پرہیزگاری کے لیے، تقوی کے لیے پرکھ لیا ہے، یعنی اس کا امتحان لے لیا ہے کہ یہ قلب بالکل صحیح سالم ثابت ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے تقوی پرہیزگاری سے ان قلوب کو بھر دیا ہے۔ لہم مغفرتوں و اجر عظیم، ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر عظیم ہے۔ تو دیکھیے معلوم یہ ہوا کہ جو بارگاہ رسالت کا ادب کرے گا، نبی کریم کی تعظیم کرتے ہوئے آواز کو نیچے کرے گا تو یہ کوئی شرک کا مرتکب نہیں ہوگا کہ جہنم میں ڈال دیا جائے، بلکہ وہ اللہ کا اتنا محبوب ہو جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مغفرت اور اجر عظیم کے پروانے جاری فرما دیتا ہے۔ لہٰذا آپ روض رسول پر جائیں، چیخنا، چلانا، بے پرواہی سے ادھر ادھر دیکھنا، جھگڑا کرنا، یہ سب غلط چیزیں ہیں۔ انتہائی ادب سے آپ آئیں سنہری جالیوں کے سامنے۔ تو علماء محققین نے بیان فرمایا کہ چار قدم کے فاصلے پہ کھڑے ہو جائیں، ادب سے ہاتھ باندھیں، نبی کریم کی بارگاہ میں سلام عرض کریں، شیخین کریمین کی بارگاہ میں سلام عرض کریں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں نبی کریم سے شفاعت کا سوال کریں، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں اور ادب سے ہٹ جائیں۔ سنہری جالیوں کو ہاتھ لگانے کو محتاط علماء نے منع فرمایا، بلکہ اس کو بے ادبی قرار دیا کہ اتنے نزدیک ہرگز نہ جائیں۔ جیسے نبی کریم کی حیات طیبہ میں صحابہ کرام ادب سے دور بیٹھا کرتے تھے، ایسے ہی دور رہا جائے۔ نزدیک جانا، جالیوں کو پکڑ کے کھینچنا، اب تو شاید سامنے دیوار بنا دی، ورنہ پہلے ہاتھ ڈال کے عطر ڈال دیا کرتے تھے اور لکھ لکھ کے پرچے بہت سارے اندر ڈال دیا کرتے تھے، یہ مناسب طریقہ نہیں ہے۔ ادب جب تک دائرۂ شریعت میں ہو، مزاج رسول کے موافق ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فراہم کردہ تعلیم کے دائرے میں ہو، وہ بارگاہ الہی میں مقبول بھی ہوگا اور آپ کے لیے باعث بلندی درجات ہوگا۔ اور جہاں ہم نے اپنی عقل استعمال کر کے دائرۂ شریعت کو فراموش کر کے عقیدت کا اظہار کیا اور یہ عقیدت دائرۂ شریعت کو پھلانگ گئی، تو پھر یہ عقیدت باعث بلندی درجات نہیں ہوتی بلکہ بعض اوقات رسوائی کا سبب بن جاتی ہے۔ اس معاملے پر بھی توجہ کرنا بہت ضروری ہے۔ آگے شاید فرمایا کہ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا يعقلون، مسئلہ یہ ہوا کہ ایک وفد آیا بنی تمیم کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دوپہر کے ٹائم میں، جس وقت آپ قیلولہ فرماتے تھے، یعنی نبی کریم ظہر سے پہلے تھوڑی دیر آرام فرماتے تھے، پھر اٹھ کر آپ ظہر کے لیے تشریف لے جاتے تھے۔ یہ لوگ چونکہ آداب رسول سے واقف نہیں تھے، آداب بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے واقف نہیں تھے، تو یہ اسی وقت آئے اور حجرے کے باہر چیخ چیخ کے نبی کریم کو باہر بلانے لگے۔ تو یہ ان کا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند نہ آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان آیات کو نازل فرمایا۔
اور ارشاد فرمایا کہ ان الذین بے شک وہ جو ینادونک ندا دیتے ہیں پکارتے ہیں اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو من وراء الحجرات حجروں کے باہر سے, کیونکہ نبی کریم کی ازواج کے مختلف حجرے تھے, کسی ایک میں ہوتے تھے آپ تو یہ حجروں کے باہر کھڑے ہو گئے, اب نبی کریم کس میں ان کو پتہ نہیں, تو چیخ رہے ہیں چلا رہے ہیں کہ آپ باہر تشریف لے آئیں. من وراء الحجرات حجروں کے باہر سے پکارتے ہیں, اکثرهم لا يعقلون ان میں سے اکثر عقل نہیں رکھتے ہیں, بے عقل ہیں, ان کو ادب ابھی حاصل نہیں ہے, اگرچہ قصد بے ادبی نہیں تھا لیکن بہرحال آداب سے واقف نہیں تھے. ولو انہم صبروا اور اگر بے شک وہ صبر کرتے, حتی تخرج الیہم یہاں تک کہ آپ ان کے سامنے خود ظاہر ہو جاتے, باہر تشریف لے آتے, لکان خیر اللہم تو ضرور یہ ان کے لیے بہتر تھا, واللہ غفور الرحیم اور اللہ تبارک و تعالی بہت بخشنے والا مہربان ہے. تو اس میں دیکھیے ایک صاحب علم کا ادب بھی بیان ہوا, مفسرین نے یہ ادب یہاں سے نکالا کہ اگر کوئی کسی سے علم سیکھنے کے لیے جائے, کوئی استاد ہو تو دروازہ نہ بجائے اور اس کو پکارے نہیں, بلکہ خود اس کے باہر نکلنے کا انتظار کرے, صبر کرتا رہے, جب وہ خود باہر آئیں تو ان سے کچھ دریافت کرے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ میں اکابر صحابہ کرام سے علم سیکھنے کے لیے جاتا تھا, سخت دوپہر ہوتی تھی, لو چل رہی ہوتی تھی, لیکن میں نے کبھی کسی کا دروازہ نہیں بجایا, بلکہ میں ان کے دروازے کی چوکھٹ پر کے قریب بیٹھ جایا کرتا تھا, لو لگتی تھی, گرمی لگتی تھی, دھوپ ہوتی تھی, میں پرواہ نہیں کرتا تھا, جب وہ خود اپنی مرضی سے اپنے کام سے باہر تشریف لاتے تو میں ان سے کوئی حدیث وغیرہ یا مسئلہ دریافت کرتا تھا. یہ ادب ہے صحابہ کرام کا. آج ہمارے یہاں صورتحال یہ ہوتی ہے, اکثر ہمارے ساتھ بھی ہو جاتا ہے, راستے میں چل رہے ہوتے ہیں, جی ایک مسئلہ بتائیے گا. اب یہ بالکل یاد رکھیے کہ بے ادبی ہے کہ چلتے چلتے کسی عالم سے مسئلہ پوچھا جائے, یہ غلط ہوتا ہے. آپ وقت لیجئے کہ آپ ہمیں کوئی ایک ٹائم دے دیں, آپ اس عالم سے معلوم کریں کہ آپ کس وقت مسئلہ بتانے کے لیے ذہنی طور پہ تیار ہیں. جس طریقے سے آپ کو مختلف قسم کے مسائل اور ٹینشنز ہوتے ہیں, اس عالم کو بھی ہو سکتے ہیں, اس وقت ہو سکتا ہے اس کا ذہن حاضر نہ ہو, اسے کوئی مجبوری ہو, جلدی جانا ہو, لیکن ہم فوراً جہاں پہ موقع ملے گا, پان کی دکان پہ پان لے رہے ہیں, وہ سامنے سے گزرتا نظر آئے گا, فوراً جا کے لپک کے جی مسئلہ بتائیے گا, یہ غلط طریقہ ہے. اس کا مطلب ہے آپ کو بھی علم کا ادب آیا نہیں. کیا کبھی ایسا ہوا کہ کسی ڈاکٹر صاحب کو جاتے ہوئے آپ نے کہا, ڈاکٹر صاحب ایک منٹ ٹھہریے گا, ذرا نبض دیکھیے گا میری کیسی ہے, صحیح چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی, اور مجھے ذرا چیک کریں میں صحیح ہوں کہ نہیں ہوں. آپ کبھی یہ جرات نہیں کریں گے, بلکہ آپ ان کی کلینک جائیں گے, اور اگر آپ کریں گے بھی تو آپ کو ڈانٹ دے گا بری طریقے سے کہ یہ کوئی طریقہ کار ہے کہ روڈ پہ بیٹھ کے تم کہہ رہے ہو کہ مجھے چیک کرو, کلینک آؤ, وہاں پہ چیک کراؤ, باقاعدہ اپنا ٹوکن لو, نمبر لو, پھر آپ لائن میں لگو, پھر بیٹھو, پھر جا کے ڈاکٹر آپ کو چیک کرے گا. تو دنیا کے معاملے میں تو یہ سارے پروسیس اور ساری کارروائیاں کرنے کے لیے انسان تیار, اور ایک صاحب علم شخص یا علم کی کوئی قدر و قیمت ہماری نگاہوں میں نہیں ہوتی, ہم اسے ایک بے وقت سمجھتے ہیں, اپنی مرضی کے مطابق, اپنی سہولت کے مطابق, اپنے مزاج کے مطابق چاہتے ہیں کہ وہ ہماری خدمت کے لیے تیار رہے. یہی وجہ ہے کہ اگر منع کر دیا جائے ناراض ہو جاتے, دیکھو جی دماغ خراب ہو گیا ہے, جواب بھی نہیں دیتے. یہ غلط بات ہے, اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے. یہ دیکھیے ادب اللہ تعالیٰ کیا سکھا رہا ہے, قرآن سے یہ ادب حاصل ہوئے ہیں کہ جب کوئی آپ کسی صاحب علم سے کچھ سیکھنے جاتے ہیں تو ان کے مزاج کا خیال کریں, ان کے آرام کا خیال کریں, ان کی پسند ناپسند کو فوقیت دیں. پہلے تو آپ سیکھنے کی نیت سے جا رہے ہیں اور عارضانہ کلمات کہتے ہیں کہ جی میں سیکھنے کے لیے آیا ہوں, میں بہت حقیر ہوں, فقیر ہوں, لیکن جب سامنے والا آپ کو جواب نہیں دیتا تو اب آپ سیٹ صاحب بن جاتے ہیں بالکل, اور سامنے والے کو ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں, برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں, اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, فوراً زبان پہ غیبت چغلی جاری ہو جاتی ہے. جو پہلے عقیدے کا برقع پہن کر آئے تھے, عقیدت کا برقع وہ اتار کے فوراً پھینک کے بے پردہ ہو جاتے ہیں کہ ارے جی دماغ خراب ہو گیا ان لوگوں کا, تو دیکھو جی ہم نے مسئلہ پوچھا, مسئلہ نہیں بتایا, تو کہاں گیا وہ ادب؟ پہلے تو آپ بہت اچھے الفاظ میں بیان کر رہے تھے, اب ایک دم آپ بھول گئے اور آپ نے نازیبہ کلمات کہنے شروع کر دیے, اور یہ نہیں سوچا کہ یہ جو صاحب علم ہے یہ تو اللہ کی بارگاہ میں ایک مقبول بندہ ہے, علم کی برکت سے اس کے درجات یقیناً آپ سے زیادہ ہیں, اور آپ اللہ تعالیٰ کے ایک محبوب اور پسندیدہ بندے کے بارے میں یہ نازیبہ کلمات کہہ کر کیا آپ کے درجات بلند ہو جائیں گے؟ کیا آپ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعامات حاصل کریں گے؟ نہیں, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمت سے دور کر دے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عالم بنو, عالم نہیں بن سکتے تو علم سیکھنے والے بنو, علم سیکھنے والے نہیں بن سکتے تو علماء کی صحبت میں بیٹھنے والے بنو,
اگر صحبت میں باقاعدہ نہیں بیٹھ سکتے تو علماء سے محبت کرنے والے بنو، اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو پانچویں مت بننا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور پانچویں کیا ہے؟ بغض رکھنے والا، بے ادبی کرنے والا، ان کے خلاف بولنے والا، ان کی غیبتیں کرنے والا، ان کے لیے نازیب کلمات کا استعمال کرنے والا، یہ غلط ہے۔ نبی نے ارشاد فرمایا ہلاک ہو جاؤ گے، پانچویں مت بننا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ لہذا جو اللہ نے ادب قرآن میں سکھایا اس کو ملحوظ رکھتے ہوئے آپ پہلے عالم دین سے ٹائم لیں کہ جی مجھے آپ وقت دیجئے، میں کہاں حاضر ہو جاؤں اور کس طریقے سے آپ سے مسئلہ دریافت کروں، مجھے کچھ پوچھنا ہے۔ ہاں وہ عالم خود کہے کہ میں اس وقت فارغ ہوں، آپ ارشاد فرمائیں تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے، آپ اس وقت معلوم کر لیجئے، اور اگر وہ منع کر دیں تو بالکل دل میں ذرہ برابر بھی بغض کینہ نہ لانے پائیں۔ جب میں بار بار اسی لیے سمجھا رہا ہوں کہ یہ ہمیں مثالوں سے بات سمجھ میں آتی ہے، ڈاکٹر کی مثال آپ کو دی، کیا ایسا ہے کہ آپ کا کوئی ٹیچر، اسکول ٹیچر، کالج ٹیچر آپ کے پاس سے گزر رہے ہو روڈ پر اور آپ روک کے کہیں سر ذرا یہ بتائیے گا، ایکویشن حل کیجیے گا؟ یہ کبھی بھی آپ نہیں کہیں گے، اس لیے کہ یہ غلط طریقہ ہے۔ آپ ان کے آفس میں جائیے، ان کے گھر پر جائیے، بلکہ پہلے ٹائم لیجیے کہ سر میں ایک چاہتا ہوں، مجھے کچھ بتا دیں گے؟ آج کل تو ٹیچرز بتاتے کہاں ہیں، بولتے بیٹا ٹیوشن سینٹر میں آ جانا، وہاں ٹیوشن پڑھنا شروع کر دو تو وہاں پر ہم آپ کو بتائیں گے، اور ویسے بھی مطلب عموماً ویسے ٹائم دیتے بھی نہیں ہیں۔ تو جب ان کے ساتھ ہم یہ ادب کا رویہ رکھتے ہیں تو بتائیے جو صاحب علم شخص ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہترین وصف اور علمی خوبی سے نوازا ہے، اس کا کتنا ادب درکار ہوگا۔ تو اس میں ادب سکھایا جا رہا ہے، یہ صرف نبی کریم کے ساتھ خاص نہیں بلکہ مفسرین نے فرمایا کہ ہر صاحب علم، عالم، فقی اور جو صحابی ہوں یا ہر دور کے اندر جو مفتیان کرام ہوں، علماء اعظام ہوں، جن سے آپ کوئی علم سیکھنے والے ہوں، اس کا ادب یہی ہے کہ ان کے مزاج کو، ان کی پسند ناپسند کو، ان کے آرام کو فوقیت دی جائے۔ آگے ارشاد فرمایا، ایک اور حکم بیان ہو رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان جاءکم فاسق بنبأٍ، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق و فاجر کوئی خبر لائے، فتبینوا، تو پہلے اس کی تحقیق کر لو، ان تصیبوا قوماً بجہالتٍ، کہ کہیں کسی قوم کو لا علمی میں تکلیف نہ دے بیٹھو، فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین، پھر اپنے اس فعل پر پچھتاتے رہ جاؤ۔ انشاءاللہ اس کی وضاحت اگلے پروگرام میں ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔